इसका मकसद पुरअमन एहतजाज है। इसका मकसद ये बावर कराना है उन कुव्वतों को जो आज आइन शिकनी की जुर्रत कर रही हैं, जो आज आइन को पामाल करने पर तुली हुई हैं, जो आज सदर के आइनी इक़दामात को, जो इंतखाबात की उन्हें तारीख का ऐलान किया है मशावरत के बाद और 9 अप्रैल की तारीख का ऐलान वो कर चुके हैं, आज उसमें वो रखना अंदाजी कर रहे हैं। सदर पर उन्होंने कौमी असम्बली में, सेनेट में तज़हीक अमेज़ गुफ्तगू की। इलेक्टेड प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, जो पाकिस्तान की रियासत की नुमाइंदगी करते हैं, जो सुप्रीम कमांडर हैं, उनके खिलाफ करारदादें पेश करने की कोशिश की। काबिले अफसोस बात है कि हम इतने गिर गए हैं कि हमने सब रिवायात को पामाल कर दिया है। सदर ने कोई गैर आईनी बात नहीं की। सदर ने उन्हें आगाह किया है, अपने खतूत के जरिए, गुफ्त शनीद के जरिए उन्हें आगाह किया है, उनको उनकी जिम्मेदारी का एहसास दिलवाया है। हम उस आईनी जिम्मेदारी को आगे निभाने के लिए हम जो बुनियादी हकूक आम शहरियों के पामाल हो रहे हैं, ख़ास तौर पर तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के साथ जो रवैया बरता गया है, जो हमारे कारकुनान पर, हमारे कायदीन पर जो नाजायज़ और झूठे और मन घड़त पर्चे किए गए हैं, उनको हरासा किया गया है, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, उनको पाबंद सलासिल किया गया है, हम उसके खिलाफ अपना पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। और ये बर्रे सगीर की तारीख है। आप देखें जितनी पॉलिटिकल मूवमेंट्स हुई हैं, उसमें जेल भरो तहरीक उसका एक हिस्सा मुख्तलिफ अदवार में रही है। हमने ये रास्ता इसलिए चुना है कि हम मुल्क में अफरा तफरी नहीं चाहते। जो शराइत तय की गई हैं, इन पर जो इनका पूरा निफाज होगा तो ये शायद 40% को छू जाए या इससे ऊपर तजावुज़ कर जाए। महंगाई ने कमर तोड़ दी है, आटे की लाइनें हैं, किसान को यूरिया खाद नहीं मिल रही, घी की कीमत में 80 रुपए किलो इजाफा हुआ है, रोजमर्रा की अशिया आप आम शहरी की पहुंच से बाहर हो चुकी हैं, रुपया दिन ब दिन गिरता जा रहा है और आप देख रहे हैं डॉलर दस्तयाब नहीं है, एलसीज खुल रहे नहीं है, सरमायाकारी हो नहीं रही, मुल्क का ताजिर परेशान है, 1% जनरल सेल्स टैक्स में इजाफा कर दिया गया है, लोगों की कुव्वत खरीद पहले ही मुतासर हो चुकी है, उसमें मजीद उनकी मुश्किलात में इजाफा किया जा रहा है। इन हालात में तहरीक इंसाफ के कायदीन, कारकुनान और ऑफिस बेरर्स लाताल्लुक नहीं हो सकते, आवाम से लाताल्लुक नहीं हो सकते। हम खामोश नहीं रह सकते, इसलिए हमने जेल भरो तहरीक का फैसला किया है और इंशाअल्लाह पुरअमन रहेंगे। मैं आज पंजाब की निगरान हुकूमत से ये सवाल करने आया हूं अपने ऑफिस में कि मुझे ये बताइए, एक तरफ सदर साहब कह रहे हैं इंतखाबात की तैयारी की जाए और दूसरी तरफ आप दफा 144 का निफाज कर रहे हैं। क्यों? आपको घबराहट किस बात की है? हमने जब कहा है हमने नुक्स अमन का कोई इरादा नहीं है, हमने कोई तोड़ फोड़ नहीं करनी, कोई गिराव झलाव की हमारी सियासत नहीं है, तो आप किस किस्म का ये तासुर फैला रहे हैं? इलेक्शन आप नहीं करवाने देते, आज़ाद मीडिया पर कदगने आप लगाना चाहते हैं, बुनियादी हकूक सलब आप करना चाहते हैं, पॉलिटिकल एक्टिविटी के रास्ते में रुकावट आप बन रहे हैं, आइन के रास्ते में रुकावट आप बन रहे हैं। अदलिया पर और मुख्तलिफ अदलिया पर जो हमला मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने किया है वो अनप्रेसिडेंटेड है। मेरी मुअद्दबाना गुजारिश होगी लीगल फ्रेटर्निटी से, बार रूम से, बार काउंसिल से कि उन्हें खामोश नहीं रहना चाहिए, उन्हें अपना किरदार अदा करना चाहिए। उन पर एक जिम्मेदारी आयद होती है। एक इदारे को धमकाया जा रहा है, डराया जा रहा है और उनके रास्ते में रुकावट डाली जा रही है। मोजेस जजेस की पगड़ियां उछाली जा रही हैं।
یہ مناسب نہیں ہے. ان حالات میں میں سمجھتا ہوں خاموش رہنا جو ہے وہ محب وطن پاکستانی کے لیے، چاہے پاکستان میں ہے یا اوورسیز پاکستانی ہیں جن کے زر مبادلہ سے ملک چلتا ہے، یہ مناسب نہیں ہوگا. چنانچہ ہم نے آج آغاز کا فیصلہ کیا. اچھا شاہد صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ کو چیئرمین، آپ کو نیب آفس کے جانب سے، نیب کی جانب سے جو ہے وہ نوٹس جاری کیے گئے ہیں اور چیئرمین نیب نے استعفیٰ دیا ہے، یہ کس کی کڑی ہے، کیا وجہ ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ چیئرمین نیب کو تعینات کس نے کیا؟ موجودہ حکمرانوں نے کیا. وہ پچھلے 8 ماہ سے اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے تھے. عام طور پر تاثر یہی ہے کہ وہ اچھی شہرت کے ایک پولیس آفیسر تھے اور وہ انتقامی سیاست یا انتقام کی نظر نہیں ہونا چاہتے تھے. وہ اپنے ادارے کو متاثر نہیں کرنا چاہتے تھے. وہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا حصہ نہیں بننا چاہتے تھے. وہ وچ ہنٹ کا حصہ نہیں بننا چاہتے تھے. انہوں پر دباؤ تھا، مداخلت تھی، اور انہوں نے خود کہا اپنی الوداعی خطاب میں، تقریر میں انہوں نے کہا کہ میں نہ پریشر برداشت کروں گا نہ انٹرفیئرنس، اور مجھ پر دباؤ ڈالا گیا ہے کہ جھوٹے کیسز بنائے جائیں عمران خان پر. عمران خان کی اہلیہ پر جو خاتون خانہ ہیں، ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. دینی خاتون ہیں، گھر میں رہتی ہیں، گھر کی 4 دیواری میں رہتی ہیں، پردہ دار بیوی ہیں. انہیں عدالت میں پیش کرنے کو کہا گیا. مجھے 40 سال ہو گئے مجھے عملی سیاست میں. 1983 میں قدم رکھا، 2023 ہے. 40 سال کا میرا عملی سیاسی ریکارڈ، میری دیانت امانت کا ریکارڈ عوام کے سامنے ہے، میرے حلقے کے لوگوں کے سامنے ہے، میرے ضلع کے لوگوں کے سامنے ہے. میں پنجاب کی نمائندگی کرتا رہا ہوں، میں یہاں وزیر خزانہ رہا ہوں پنجاب کا، میں پاکستان کا وزیر خارجہ رہا ہوں. میرا ریکارڈ عوام کے سامنے ہے. مجھے نوٹس دیا گیا ہے، شرم آنی چاہیے جس نے مجھے نوٹس دیا، اور ہم اس کا سامنا کریں گے. اسی طرح جب آپ کا دور حکومت تھا تو جہانگیر ترین ان کی بیٹی کو اور ان کی وائف کو بھی نوٹس ہوئے تھے. دیکھیے قابل مذمت نہیں تھے. دیکھیے بحث کروں، میں اس کا جواب دیتا ہوں. اگر ناجائز من گھڑت کیس پر کسی کو دھرا جائے وہ مناسب نہیں ہے، چاہے وہ ہمارا ہو یا پرایا ہو. سمپل. جب سے چودھری پرویز راہی نے تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کیا ہے، آپ چہرے سے گھبرائے لگ رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ کہ پنجاب میں سی ایم کا ایک نیا کینڈیڈیٹ آ گیا. پہلی بات تو یہ ہے میرا چہرہ تو گھبرایا بھی نہیں ہے، آپ پریشان دکھائی دے رہے ہیں. میں تو مسکرا رہا ہوں. وہ آئے ہیں، ہمیں خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا صاحب یہ بتائیں کہ ایک تو آج پہلی گرفتاری شاہ محمود قریشی دے گا، اور دوسرا یہ بتائیں جب آپ کے دور میں کیس بنتے رہے کیا وہ غلط تھی؟ آج ان کی مذمت کرتے ہیں جو. یار دیکھیے، میں پہلے کہہ چکا ہوں، پولیٹیکل انجینئرنگ اور وچ ہنٹ ہمارا نہ ارادہ تھا نہ ارادہ ہے. جو کیسز پچھلے پی ڈی ایم کے حضرات جن کا سامنا کرتے رہے، آپ دیکھیں کہ وہ ہمارے بنائے ہوئے نہیں تھے. اوور ویلمنگ میجورٹی آف دوز کیسز یا پیپلز پارٹی نے نون پہ کیے تھے یا نون نے پیپلز پارٹی پہ کیے تھے. یہ پی ڈی ایم کا کارنامہ تھا جس کا وہ جو بھگت رہے تھے، ہمارے کیسز نہیں تھے. گرفتاری پہلی آپ میں نے پہلے جب عمران خان صاحب نے اس کا اعلان کیا تھا تو میں نے کہا تھا کہ آئی ول بی دا فرسٹ، اور انہوں نے مجھے کل کہا، عمران خان صاحب نے مجھے کہا کہ آپ پارٹی کے سینئر میرے بعد نمبر 2 ہیں، میں نہیں چاہتا کہ آپ گرفتاری دیں، اور مجھے آپ کی ضرورت ہے. مجھے ان کے احساسات کا احترام ہے، اور وہ بھی باوجہ کہہ رہے ہیں، بلا وجہ نہیں کہہ رہے تھے. لیکن میں نے فیصلہ کیا کہ میں ایک روایت سیٹ کروں گا کہ کارکن نہیں، پارٹی کے سینئر لوگ اپنے آپ کو پہلے پیش کریں. یہ بتائیے گا کل پرویز الہی کو جب پارٹی میں صدر بنایا گیا ہے مرکزی، تو کیا بیچ میں اجلاس میں کوئی مخالفت بھی کی گئی ہے کہ نہیں کی گئی؟ جو پارٹی کی اندرونی بات ہے وہ پارٹی کے بند کمروں میں بات کی جا سکتی ہے. میں سمجھتا ہوں وہ ہر پارٹی کا حق ہے. عمران خان صاحب ایک ڈیموکریٹک سوچ رکھنے والے آدمی ہیں، وہ سب کی رائے سنتے ہیں، لیتے ہیں. انہوں نے سب کے ویوز لیے. وہ گھر کی بات گھر میں رہے گی، میڈیا پہ نہیں کی جائے گی. شکریہ.